سے پاکستان میں منا رہے ہیں تو بیرون ملک مقیم پاکستانی اس سے زیادہ جو اس کو خلوص سے مناتے ہیں. اور یہاں کے جتنی بھی بڈیز ہیں, چاہے وہ پی ای ڈی ہو, چاہے بزنس کاؤنسل ہو یا جو بھی چھوٹی موٹی ہیں, سب مل جل کے اپنی اپنی کیپیسٹی کے حساب سے بہت پروگرام کر رہے ہیں. ہم نے بھی 17 تاریخ ایک دن رکھا ہوا ہے, سب تمام سفرا کو اور وزرا کو انوائٹ کیا ہوا ہے. تو یقیناً ایک خوشی کا موقع ہے, لیکن تھوڑا یہ افسوس ہوتا ہے جب پاکستان میں ایک ڈسٹیبلٹی اور عدم استحکام پیدا ہو گیا ہے. تو اس کے لیے جس طرح یہاں بیرون ملک پاکستانی تھوڑے متحد ہیں, ہمارے لیڈروں کو بھی چاہیے کہ ایک ٹیبل پر بیٹھ کر اپنے اختلافات ذاتی طور پر نپٹائیں اور اداروں کو ملوث نہ کریں. ہم آپس کے جھگڑوں میں اپنے محتاج ہو گئے ہیں, مگر اداروں کے تو ہم ایک دن چل نہیں سکتے. تو ہماری خواہش ہے کہ پاکستان میں بھی استحکام پیدا ہو, معیشت اسٹرانگ ہو اور پاکستان بین الاقوامی برادری میں اپنا کردار ادا کرے.